बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आसान तजवीदुल कुरान कोर्स की 10वीं क्लास पढ़ने जा रहे हैं और 5वां बाब शुरू करने जा रहे हैं। हम पिछले सबक की दोहराई कर लेते हैं। पहले हमने पिछले सबक में रा के बारे में पढ़ रहे थे कि रा कब मोटी पड़ी जाती है और कब बारीक पड़ी जाती है। आज और तफसील से समझते हैं। रा के हवाले से ये याद रखें कि रा के ऊपर हरकत हो तो रा मोटी पढ़ी जाती है और जब रा के नीचे हरकत हो तो रा बारीक पढ़ी जाती है। ये हमने पिछले सबकों में भी पढ़ा है, तो हमने उसकी दोहराई की थी। रा साकिन जज़म वाली रा जब साकिन हो, रा के ऊपर जज़म हो, तो इससे पीछे वाले हरूफ को देखते हैं कि इस पीछे वाले हर्फ पर ज़बर या पेश है तो रा मोटी पढ़ी जाती है। और जब रा साकिन हो, इसके पीछे वाले हरफ पर ज़ेर हो, तो हमने चेक करना है कि ज़ेर असली है या आर्जी। अब ये असली और आर्जी हम पढ़ेंगे, ये कैसे पता चलेगा। आपको 3 बातें चेक करनी है कि पहले के ज़ेर असली है या आर्जी। अब हमें कैसे पता चलेगा वो ज़ेर असली है या आर्जी। तो ये बात आपके जहन में होनी चाहिए कि बाज़ दफ़ा हर्फ़ को मिलाने के लिए ज़बर ज़ेर पेश का इस्तेमाल किया जाता है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि एक हर्फ़ पर जज़म या शद आ गई है। अब इस जज़म और शद को मिलाने के लिए हर्फ़ पर वक़फ़ करना पड़ता है। आयत पूरी हो जाती है और अगली आयत को जज़म बाशद से मिलाने के लिए किसी हमज़ा का इस्तेमाल किया और इसके नीचे ज़बर ज़ेर पेश लगा देते हैं। तो ऐसी सूरत में जब हमज़ा पर ज़ेर ज़बर पेश इस्तेमाल किया जाता है तो वो आर्जी होता है, वह मुस्तकिल नहीं होता। यानी इस हमज़ा को जिसको आप हर्फ पे मिला रहे हैं वो हमेशा के लिए इसका हिस्सा नहीं है। तो ऐसी ज़बर ज़ेर और पेश को वसली ज़बर, वसली ज़ेर और वसली पेश कहते हैं। मतलब मिलाने के लिए जो आर्जी होती है। अब हमें कैसे पता चलेगा आर्जी है या असली। तो जब इसे पिछले हर्फ से मिलाते हैं तो पता चल जाता है। हम इसमें आगे हम ये पता चलाएंगे वो असली या आर्जी का हमें कैसे पता चलेगा। इसकी हम मिसाल देखते हैं। ये सूरतुल फजर की आयत है, इर्जिई इला रब्बिकी राग़ियतम मरज़िया। सूरतुल फजर में ये आयत है। जब ये लफ्ज़ आपके सामने आता है तो आप देखते हैं रा साकिन है और इससे पहले हम अलिफ पे ज़ेर लगा कर पढ़ रहे हैं। अब ये ज़ेर असली नहीं है, ये आर्जी है। अब ये देखो, ये आप आयत का पहला लफ्ज़ जो देखोगे अलिफ है और रा है, और रा पे जज़म है, यह रा साकिन हो गई है। तो इससे पिछले जो अलिफ के नीचे ज़ेर है ये असली नहीं है, ये आर्जी है। अब हम ये देखेंगे ये हमें कैसे पता चला है ये असली नहीं है, आर्जी है। क्योंकि अब जब हम इससे पहले वाली आयत को इस आयत से मिला कर पढ़ेंगे। अब हम इससे पिछली आयत को देखते हैं। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना। अब ये वक़फ़ हो गया है। अगर इसे मिला कर पढ़ना है तो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना तुरजिई इला रब्बिक। हमने इसे मिलाकर पढ़ा है। इसे मिलाकर पढ़कर हमें पता चलेगा कि ये क्या है। अब जब पहली आयत पर वक़फ़ किए बगैर दूसरी आयत साथ मिलाकर पढ़ रहे हैं। अब मैंने मिलाकर पढ़ी है तो अल मुतमइन्नतु पढ़ा है हमने, तो ता को हमने रा के साथ मिलाया है कि हा को हम रा के साथ मिला रहे हैं। और जो इर्जिई है कि अलिफ का ज़बर हम नहीं पढ़ रहे। अब जो अलिफ है इर्जिई हमने इसका पढ़ा है तो हम वो नहीं पढ़ रहे, तुरजिई पढ़ रहे हैं। ता को रा के साथ मिला रहे हैं।
تو اس سے پتہ چلا کہ یہ زیر اصلی نہیں ہے بلکہ وصلی ہے۔ اگر ہم اسے الگ الگ پڑھتے تو یہ اصلی ہوتی۔ اب یہ تاک اور را کے ساتھ مل رہا ہے تو یہ وصلی ہے۔ تو ہم بات کر رہے تھے کہ جب را ساکن ہو تو ہمیں تین چیزیں دیکھنی ہیں۔ ایک یہ جب را ساکن ہو تو یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے والا حرف زیر اصلی ہے یا عارضی ہے۔ دوسری چیز یہ دیکھنی ہے کہ وہ زیر اسی لفظ میں آ رہا ہے، را سے پہلے یا کسی اور لفظ میں وہ زیر ہے، پھر بعد میں را ہے، مطلب وہ را جو ساکن علیحدہ لفظ میں ہو اور اس سے پہلے والا زیر علیحدہ لفظ میں ہو، دونوں مل رہے ہوں پر لفظ الگ الگ ہوں، تب بھی اس زیر کی وجہ سے را موٹی پڑی جائے گی، باریک نہیں۔ تو آپ کو اتنی بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ ہم اسے آگے پڑھتے ہیں۔ اب ہم علیحدہ الفاظ کی مثال دیکھتے ہیں۔ وہ علیحدہ الفاظ کی مثال سورۃ النور آیت نمبر 55 ہے۔ ہمیں اس کی مثال سورۃ النور میں مل رہی ہے۔ الذی ارتضی لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا۔ اب ہم الذی کے زیر کے نیچے، الذی کے زا کے نیچے زیر ہے اور یہ مل رہا ہے زغتغا کے زا کے ساتھ، پھر بھی یہ زا ساکن باریک نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اب حالانکہ زغتغا ہم یہ زا کو را کے ساتھ ملا رہے ہیں، را ساکن ہے، لیکن ہم زغتغا را کو موٹا کر رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ہم وجہ دیکھتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ را ساکن سے پہلے زیر تو ہے پر وہ دوسرے لفظ میں ہے۔ اب دیکھو، اب یہ زیر ہے لیکن یہ الذی میں ہے، ارتضی میں نہیں ہے۔ اگر ایک ہی لفظ میں ہوتا تو را باریک ہوتی، پر یہاں علیحدہ لفظ میں ہے تو را موٹی پڑھی جائے گی۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں ایک ہی لفظ کی مثال، یعنی لفظ کیا ہے۔ اب ہم پڑھتے ہیں فرعون، اب فا اسی لفظ میں ہے تو را بھی اس لفظ میں ہے۔ اب را تو ساکن ہے اور اس سے پہلے فا اسی لفظ میں آ رہا ہے اور را باریک پڑھیں گے۔ فرعون، اب ہم نے پھر جزم ہے را پہ، ہم نے پچھلے لفظ اسی لفظ میں جو حرف آ رہا ہے اس کے نیچے زیر ہے تو ہم نے باریک پڑھا ہے۔ تیسری چیز یہ چیک کرنی ہے کہ را ساکن کے بعد موٹے حرف میں سے کوئی حرف نہ ہو تو را باریک پڑھیں گے۔ اب ہم نے را ساکن کے بعد موٹے حرف میں سے کوئی نہ ہو تو را باریک پڑھیں گے۔ اب فرعون پڑھا ہے، اس میں عین باریک ہے، موٹا نہیں ہے، تو اس لیے ہم اسے باریک ہی پڑھیں گے را کو۔ موٹے حروف ہم نے پڑھے ہیں، آپ نے یاد کیے تھے۔ را ساکن کے بعد موٹے حروف، حروف مستعلیہ کی مثال اب ہم دیکھتے ہیں۔ اگر را ساکن کے بعد موٹے حروف ہوں، ان ربک لبالمرصاد، اب ہم نے اس میں یہ دیکھا لبالمرصاد، میم را زیر مر، اب ہم نے اگر مر پڑھ رہے ہیں تو را باریک ہی ہو رہا ہے۔ اگر اس کے بعد صاد کا صاد موٹا آ گیا، یہ موٹے حروف میں ہم نے پڑھا ہے صاد، یہاں را موٹی پڑھی جا رہی ہے، یہاں را ساکن ہے، اس سے پہلے میم کے نیچے زیر اصلی ہے اور لفظ بھی ایک ہی ہے، لیکن پھر بھی را موٹی پڑھی جا رہی ہے، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ را ساکن کے بعد حروف مستعلیہ میں سے صاد آ گیا ہے۔
یہاں را موٹی پڑھی جا رہی ہے، یہاں را ساکن ہے، اس سے پہلے فا کے نیچے زیر اصلی ہے اور لفظ بھی ایک ہی ہے، لیکن پھر بھی را موٹی پڑھی جا رہی ہے، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ را ساکن کے بعد حروف مستعلیہ میں سے قاف آ گیا ہے۔ تو ہم اگر اس کے بعد حروف مستعلیہ آ جائے تو ہم موٹا ہی پڑھیں گے۔ را ساکن سے پہلے جزم والی یا، را ساکن سے پہلے جزم والی یا، خیغون، خیغن، یہاں وقف کرتے ہیں تو خیرن کو خیر پڑھیں گے، را پر جزم آ جائے گی، خیرن کو ہم پڑھیں گے، وقف میں ہم وقف سیکھیں گے، خیرن ہے، وقف کرتے ہیں تو خیر پڑھنا ہے، را پر جزم آ جائے گی، اور را سے پہلے یا ساکن آ گیا تو را باریک ہوگی، یا آ گیا ہے تو را باریک ہوگی، را ساکن سے پہلے اگر جزم والی یا آ جائے تو را باریک پڑھتے ہیں، چاہے اس سے پہلے حرف پر زبر، زیر یا پیش کچھ بھی ہو، را باریک پڑھیں گے۔ جیسے آگے مثال دی ہوئی ہے، یسیر، بشیر، را باریک پڑھی جائے گی اگر۔ اب ہم اس کا خلاصہ دیکھتے ہیں۔ را ساکن سے پہلے والے حرف پر زیر ہو، را ساکن ہے، اس سے پہلے والے لفظ پر حرف پر زیر ہو تو را باریک پڑھی جائے گی۔ را ساکن سے پہلے زیر اصلی ہو اور اسی الفاظ میں ہو، اگر را ساکن سے پہلے زیر ہے، اصلی ہے، میں نے آپ کو مثال بتا دی ہے، اور اسی لفظ کے اندر ہے، ہم نے یہ بھی دیکھا لفظ کیسے ہے، را ساکن، را کے بعد حروف مستعلیہ میں سے کوئی لفظ نہ ہو، را ساکن کے بعد جو موٹے حروف ہیں حروف مستعلیہ ان میں سے کوئی نہ ہو تو بھی را باریک پڑھی جائے گی، را ساکن سے پہلے کوئی یا ساکن نہ ہو تو بھی را باریک پڑھی جائے گی۔ ہم نے یہ مختصر خلاصہ بھی دیکھ لیا اس کے کہ را کب باریک پڑھی جائے گی، اور را موٹی تو اس وقت پڑھی جائے گی، اس کا آپ کو بتا دیا ہے، جب اس کے اوپر حرکت ہو، زبر پیش ہو، کھڑی زبر، دو زبر، ایسے ہی الٹا پیش یا دو پیش ہو تو را موٹی پڑھی جائے گی۔ آج کا سبق اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے سبق میں، اللہ حافظ۔